ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन हज़रात, जैसा कि आप पोस्टर देख रहे हैं तो ये अहले हदीसों पर बिल्कुल फिट बैठता है। दरअसल मैंने एक अहले हदीस है जिसका नाम है अब्दुल खालिक, और अरशद भाई की मैंने उससे बात करवाई, और मैंने ये सोच कर बात करवाई कि भाई चलो वसीले पर बात कराते हैं अरशद भाई की, इंशाअल्लाह बात हो जाएगी। तो अरशद भाई ने अपना मौक़िफ़ रखा और इनसे इसका मौक़िफ़ पूछा। तो इसका ये कहना है कि ना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात से मुझे ऐसी कोई दलील मिलती है कि आपकी हयात में आपका वसीला लिया गया, और ना ही आपकी वफ़ात, जो हयात का भी कायल नहीं है और वफ़ात का भी कायल नहीं है वसीला लेने का। जबकि हमने हमारे ही चैनल पर कई वीडियो डाली है, जैसे कि मोहम्मद रजा के साथ हमने वसीले पर कई बार उसको शिकस्त भी दी है, और उसका ये मानना है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में वसीला लेने के कायल है, क्योंकि इसकी दलीलें मिलती हैं। अब देखिए, ये अहले हदीस जो है ये कह रहा है कि ना तो मैं हयात में कायल हूँ ना तो वफ़ात की। अब यानी ये इसका कुछ मानना और है, और वो जो मोहम्मद रजा है जो साल के 12 महीने बहस मुबाहिसा मुनाजरा करता है सिर्फ वसीले के टॉपिक पर, उसका मानना ये है कि हम हयात में कायल हैं। तो इससे ये पता चलता है कि हर अहले हदीस जो है अपने अपने एरिया में मुहक्किक बना घूम रहा है। यानी खुद से कुरान पढ़ो, खुद से हदीस पढ़ो, और ख़ुद ही समझो और ख़ुद ही गुमराह हो जाओ। समझ रहे हो? यानी हर अहले हदीस का अलग अलग मौक़िफ़ बन गया है। तो फिर मैंने बात करवाई तो अरशद भाई ने एक हदीस शरीफ उसके सामने रखी। अब वो हदीस शरीफ को वो समझ गया कि अब इसके दावे के ख़िलाफ़ है। अब वो बोलने ही नहीं दे रहा है, अरशद भाई को हदीस शरीफ पढ़ने ही नहीं दे रहा है, और ख़ुद अपना ही गलत अलग मौक़िफ़ जो है निकाल रहा है और बयान करता चला जा रहा है, सुनने को तैयार ही नहीं है। तो हमने बहुत कोशिश की उसको हदीस सुनाने की। जैसे फिर मैंने कॉल कट कर दिया, बोला ये सुन तो नहीं रहा है, और तो अब किससे बात करके कुछ फ़ायदा नहीं। तो फिर मैंने व्हाट्सएप पर भी जो है इसको खुद इसके ही इस्लाम 360 जो इन्हीं का ऐप है उसमें इन्हीं का तर्जुमा है, तो मैंने वो निकाल कर उसको दिखाया। मैं आपको यहाँ स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ कि उसमें खुद जो है इन्होंने ही तर्जुमा किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मैं तेरी तरफ मुतवज्जह होता हूँ। देख लीजिए आप, लिखा होगा, आपको दिख रहा होगा, ये इस्लाम 360 का हवाला है। तो अब ये वो कहते हैं ना कि जब तुम खुद ही मुहक्किक बन गए हो तो फिर दीन का क्या बनेगा। यानी मैंने कितने अहले हदीसों को देखा है कि वो उनको ना तो उर्दू पढ़ने आती है ना तो हिंदी पढ़ने आती है, कुछ को उर्दू आती है तो हिंदी नहीं आती, किसी को हिंदी आती है तो उर्दू नहीं आती, लेकिन सब अपनी अपनी गली के मुहक्किक बने घूम रहे हैं और लोगों पर शिरक व बिदअत के फतवे लगाते घूम रहे हैं। तो यही है जहालत का दूसरा चेहरा, जिसको कहते हैं आज के ज़माने में अहले हदीस। तो इनसे बड़ा जाहिल कहीं नहीं और कोई नहीं मिलेगा आपको। यानी कुछ लोग हयात के कायल हैं, अब ये मुहक्किक बना घूम रहा है कि ना इसको हयात में दलील मिली ना वफ़ात में दलील मिली, ये कह रहा है, जबकि दलील इसके घर से भी हमने दे दी, फिर भी ये मानने को तैयार नहीं। तो अब ऐसे अहले हदीसों का क्या ही कर सकते हैं। तो आप आईडी सुनें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो। हाँ अब्दुल खालिक साहब। हेलो। हाँ अब्दुल खालिक साहब। हाँ बोलिए। हाँ बात करनी थी, है वक्त है ना अभी रात का? हाँ बोलिए। हाँ वसीले पे बात करनी थी। जी बोलिए। हाँ अरशद भाई। हेलो। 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 हाँ बोलिए बोलिए, मैं सुन रहा हूँ, बोलिए। पहले अभी सोच से ताल्लुक रखते हैं। जी बोलिए। जी ये बताइए, आवाज़ आ रही है? हाँ बोलिए। कह रहे हैं कि वसीला के ताल्लुक से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला हयात और आपकी वफात के बाद मिलने का कायल है। हयात में ना हयात में है ना वफात के बाद में है।
حیات میں تو سب کے خیال ہے، نبی کے ہی نہیں، علی کے بھی، ولی کے بھی، کسی نیک آدمی کے بھی، اس سے دعا کرنے کے لیے کہنا کہ میرے لیے دعا کیجیے، یہ ایک وسیلہ ہے جو قرآن میں بھی بیان ہے، حدیث میں اس کی تشریحات موجود ہے۔ لیکن نبی علیہ السلام کے حیات مبارکہ میں بھی ان کے غائبانہ میں، یعنی کہ وہ مسجد نبوی میں ہے، وہ امی عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں ہے، امی سلمہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں ہے، کسی صحابی نے کھیت کھلیان میں اپنے کھڑے ہو کر کے، بازار میں، مسجد میں، یا پھر شام میں، یمن میں انہوں نے کچھ لگا کے دعا کی ہو، ایسی وجہ سے نہیں ملی، ایسی تو دلیل نہیں ہے۔ اچھا، مطلب آپ نبی علیہ السلام کی موجودگی میں علی کا، ولی کا اور مقربین محبوبین بندے کا وسیلہ قائم ہے؟ نہیں سمجھے نہیں آپ بات کو، کسی نیک آدمی سے اس کی موجودگی میں اس کو دعا کرنے کے لیے کہنا، یہ بھی ایک وسیلہ۔ بیک گراؤنڈ میں بہت ساری آوازیں آ رہی ہیں۔ سامنے کرے یا تمہارے سامنے سے جانے کے بعد کرے تمہارے لیے، یہ الگ بات ہے۔ عبد الخالق صاحب تھوڑا سا ہٹ جائے نا، بیک گراؤنڈ میں بہت ساری آوازیں آ رہی ہیں۔ بہت آواز ہے۔ ہاں عبد الخالق صاحب ابھی ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، بولیے، جو بول رہے ہیں کون ہے وہ بولنے والے، وہ بولیے۔ تو آپ نے فرما دیا، ٹھیک ہے، اور کوئی آپ کا موقف ہے تو بھی بتا دیں۔ نہیں، یہ میرا موقف صرف حیات کے تعلق سے ہے۔ حیات میں بھی نہ قرآن میں ایسی کوئی دلیل ہے، نہ اللہ کا کوئی حکم ہے، نہ ایسی کوئی قرآن میں کہیں ذکر ہے کہ بھئی کسی کے غیر میں بھی اس کا وسیلہ لے کے میرے سے دعا کرو۔ اللہ نے کہیں ایسا نہیں فرمایا۔ نہ انبیاء علیہ السلام کی دعا میں ایسا ملتا ہے، نہ نیک صالحین کی دعائیں جو لوگوں نے کی تھی نہ وہ ملتی ہیں، کچھ نہیں ملتا قرآن میں اس تعلق سے کہ کسی کا وسیلہ ڈال کے تم دعا کرو۔ اے اللہ میں اس کا وسیلہ ڈال کے دعا کرتا ہوں۔ نبی علیہ السلام سامنے بیٹھے ہیں، نبی علیہ السلام تشریف فرما ہے سامنے، ان کے سامنے کھڑے ہو کر کے کسی نے دعا کی ہو، اے اللہ یہ نبی جس پر قرآن نازل ہو رہی ہے، جو ہمیں دین بتا رہے ہیں، دین سکھا رہے ہیں، میں ان کا وسیلہ ڈال کے تجھ سے دعا کرتا ہوں۔ نہیں، ایسی دعا بھی نہیں ہے، ایسی دعا بھی نہیں۔ اچھا، میں آپ کو دونوں طرح کی دعا بتاتا ہوں۔ جی، سب سے اول بات تو یہ ہے کہ جو ہے قرآن مجید میں سورہ مائدہ آیت نمبر 35 بڑی مشہور مائدہ ہے، اللہ میں۔ اب میری بات سنیں گے آپ، اگر بیچ میں بولیں گے تو پھر آپ کی میری بات میں اچھا ہی نہیں لگے گا بات کرتے ہوئے۔ ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اس کی راہ میں وسیلہ تلاش کرو، ٹھیک ہے۔ اس آیت کے قرآن کے ماتحت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنی کتاب القول الجمیل کے اندر فرمایا، اس سے مراد ہے پیر و مرشد کا وسیلہ تلاش کرنا۔ اور صراط مستقیم ہے اسماعیل دہلوی کی، اس میں لکھا ہے پیر و مرشد کا وسیلہ تلاش کرنا دو جانب بیٹھ کر باوضو ہو کر ان مشہورہ بزرگوں کے نام غریب نواز داتا علی اجمیری اور خواجہ بختیار کاکی کے نام کی فاتحہ کر کر اور ان کے اللہ کی بارگاہ میں ان سے دعا مانگو، اپنی جو ہے حاجت روائی کے لیے اللہ تعالیٰ تمہیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ یہ کتاب میں لکھا ہے۔ ابھی آپ نے فرمایا کہ ایسا کہیں نہیں لکھا ہے، اسی قرآن کی آیت کے ماتحت شاہ ولی اللہ نے القول الجمیل کے اندر وضاحت کے ساتھ فرمایا، اور اسی کا قول نقل کرتے ہوئے شاہ اسماعیل نے اپنی کتاب صراط مستقیم کے اندر اس کی وضاحت کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، اور آپ نے فرمایا کہ ابھی میں میرا مختصر ہوا نہیں ہے جی جی آپ کی جامع ترمذی کی حدیث ہے، اس کے اندر حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے نبی کے علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے تھے، یا رسول اللہ مجھے بنائی عطا فرما دیجیے، رسول اللہ نے کا صبر کرے گا، جھوٹ بول رہے ہیں آپ، میں آپ کو حدیث دوں گا، نبی علیہ السلام نے، ابھی میں آپ کو دوں گا حدیث صحیح نہیں، جی میں آپ کو دوں گا، جھوٹ بول رہے ہیں جی نہیں تو میں آپ کو بتا رہا ہوں اور ابن ماجہ میں بھی ہے، لیکن جھوٹ بول رہے ہیں آپ، میں کہہ رہا ہوں۔ کیوں جھوٹ کیوں بول رہا ہوں میں؟ کیا جھوٹ؟ حدیث میں الفاظ نہیں ہے کہ نابینا صحابی آ کر کے نبی علیہ السلام سے یہ عرض کیے کہ اللہ کے نبی مجھے بینائی دیجیے، الفاظ یہ ہیں کہ اے اللہ کے رسول دعا کیجیے تاکہ مجھے عافیت ملے، یہ الفاظ ہیں، عافیت ملے نا، میں آگے بات بتا رہا ہوں نا۔ یہ فرمایا کہ اگر تو چاہے تو میں دعا کر دوں یا پھر صبر کر، اس پر اجر ہے تیرے لیے۔ جی میں وہی بات بتاؤں گا، اگر میری بات نہیں عطا کر دیجیے، بہت فرق ہے میری، اگر آپ یہ دیکھیے آپ میری اگر بات نہیں سنیں گے تو آپ کو کیسا پتہ چلے گا؟ کم سے کم مختصر کے انداز میں تو سن لیجیے میری بات۔ نہیں مختصر انداز میں اصل جو مغز ہے اس آپ نے بتایا دعا کیجیے کہ مجھے عافیت ملے،
जी जी आफियत अता फरमाए। तो वो दुआ क्या थी मालूम था? वही तो मैं कह रहा हूँ, पहले अल्फाज को दुरुस्त कर लीजिए हदीस के। जी जी वही अल्फाज को मैं दोहरा रहा हूँ, सुनिए। मोहम्मदिन नबी रहमा या नबी से, जी जी नबी ने फरमाया दुआ पढ़ो कि ये मोहम्मद के वसीले से तवज्जो इलैका मोहम्मद की तरफ मुतवज्जह होता हूँ जो नबी रहमत है, या मोहम्मद इन्नी का तवज्जो मोहम्मद के बच्चे में मेरी दुआ से सहाबी क्या फरमाए, क्या अर्ज किए? अल्लाह के रसूल दुआ कीजिए कि मुझे आफियत मिले, मेरी बीनाई वापस आ जाए, ये बोले ना। अरे तो ये बोला नबी अलैहिस्सलाम ने, ये यहाँ आपने जो दुरुस्त फरमाया। आगे के अल्फाज नबी ने कहा नमाज वज़ू करो और 2 रकात नमाज पढ़ो। नहीं जवाब क्या दिया उस सहाबी को? जी आप फास्ट फॉरवर्ड का बटन दबा करके आगे भाग रहे हैं। हदीस कि सहाबी नबी अलैहिस्सलाम के पास आए, उन्होंने अपनी एक इल्तिजा रखी, फिर जवाब में नबी अलैहिस्सलाम ने उनको क्या फरमाया? नबी ने जवाब में बोल लीजिए आप। नहीं, आपके पास हदीस है, आप पढ़कर बोल रहे हैं। ने कहा मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी मिलेगा, मेरे लिए दुआ फरमाइए। भाई पूरी हदीस आपको याद है, आपके सामने पढ़? बिल्कुल याद है। नबी ने कहा कि उस्मान बिन हुनैफ ने कहा या रसूलल्लाह मेरे लिए दुआ फरमाइए। उन्होंने कहा 2 रकात नमाज पढ़ो, फिर झूठ बोल रहे हैं, दुआ करो हदीस के अल्फाज में। फिर झूठ बोल रहे हैं, फिर आगे भाग रहे हैं। झूठ नहीं बोल रहा हूँ मैं, फिर आगे भाग रहे हैं। उनके मोबाइल पे हदीस भेज दीजिए, ये कह रहे हैं मैं झूठ बोल रहा हूँ। नहीं एक लाइन वहाँ की छिपा रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं, इनको बेचारे को खुद। अच्छा मेरे भाई आपके पास हदीस है, आप देख के पढ़ रहे हैं? जी मैं देख रहा हूँ आपके पास, मैं आपके पास हदीस है, इस पर आप देख के पढ़ रहे हैं? जामे तिरमिज़ी के हदीस नंबर आप देख कर पढ़ रहे हैं क्या मेरे भाई? इस वक्त हदीस आपके सामने मैं देखी के पढ़ रहा हूँ क्या? मैं देखी के पढ़ नादीना अच्छी तरह दुआ करवाइए, आपने तो मैं दुआ करूँ, अगर चाहे तो सबर करो। जवाब दीजिए, आपको अच्छी तरह आप मेरी बात सुनेंगे? मैं आपको अच्छी तरह से हदीस याद है, हाँ या ना? मैं नहीं सुनूंगा। मुझे क्या हदीस याद है? मैं आपको पढ़ रहा हूँ, हदीस पर लफ्ज़ पढ़ रहा हूँ, हदीस को पढ़ रहा हूँ, लफ्ज़ पढ़ रहा हूँ खोल के पढ़िए आप। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। तिरमिज़ी की हदीस है, हदीस नंबर 3378। चलो चलिए, आप इस्लाम से टिकने से निकाल लीजिए। अरे आप पढ़िए जी, मुझे याद है। इसमें कहते हैं कि रसूल एक नाज़िला शख्स गुरु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया, नबी अलैहिस्सलाम दुआ फरमाइए, अल्लाह मुझे आफियत दे। ठीक है, जो आप बता रहे तो वही मैं बता रहा हूँ। आपने फरमाया अगर तुम जो चाहे तो मैं तुम्हारे लिए दुआ करूँ, अगर चाहे तो सबर करो। ठीक है, मुझे बात आपने बताओ, मुझे बताइए। रुक जाइए तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है। अरे रुक जाइए, अल्लाह के बंदे रुक जाइए। नबी ने क्या फरमाया जवाब में? अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे लिए दुआ कर दूं, या चाहो तो सबर करो, अजर है। फिर सहाबी ने क्या पर विचार किया कि नहीं, मेरे लिए दुआ ही कर दीजिए। ठीक है ना, यही है ना उसका आगे? वही है ना। तो फिर नबी की दुआ है, मुझे पूरी हदीस में से निकाल। अरे मेरे भाई जनाब तो सुनोगे आगे क्या करना है? आपने छोड़िए मेरे भाई, मुझे सिर्फ पढ़ लीजिए, मैं फोन भी नहीं काटूंगा। आप मुझे उसमें से निकाल के बताइए। नहीं हदीस को समझना चाहिए, इतने अल्फाज काफी है। हदीस को आप समझेंगे कि जो हदीस में पढ़ रहा हूँ वो मैं आपको अब्दुल खालिक साहब हेलो अब्दुल खालिक साहब जी, उनको जरा एक बार हदीस पूरी कर लेने दो, उसके बाद जो आपको रखना है आप बात। नहीं उनको पहले, हाँ वो शुरू से आखिर तक। मैं क्या कह रहा हूँ अब्दुल खालिक साहब अल्लाह के नबी मेरे लिए दुआ की। हाँ अब मैं क्या कह रहा हूँ, सुनिए ना। उनको जो है शुरू से आखिर तक पूरी हदीस शरीफ पढ़ने दो। पढ़ने में मतलब नहीं समझ में आएगा। आखिर में तो है अब्दुल खालिक साहब, आखिर में तो है जो आपने दावा किया था ना, आपके दावे की दलील, आपने जो दावा किया था उस दावे की दलील वहाँ है, इसीलिए वो पढ़ना चाह रहे हैं। उससे मतलब नहीं। अरे तो वो सुनेगा, आगे सुनेगा नहीं क्योंकि दलील इसमें मौजूद है ना। हाँ, मतलब नहीं है। आगे हदीस में आपके दावे के खिलाफ दलील मौजूद है। बंदे मैं आपको हदीस ही समझा रहा हूँ। जनाब में सुनो, मैं तो अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह के बंदे की आप मेरी बात सुनेंगे। मेरे भाई मैं यहाँ हदीस बोलूंगा, आप वहाँ देखते जाइए। ठीक है, देखिए आप पढ़ के सुनाइए। चलिए हाँ चलिए मैं सुना रहा हूँ।
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک نابینا شخص آیا. اس صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول دیکھیے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے عافیت دیے. معلوم ہوا کہ نبی کے سامنے کھڑے ہو کر بھی اے اللہ دعا کرتا ہوں مجھے عافیت ملے. نہیں یہ اے نبی مجھے بینائی دے دیجئے, نبی مجھے بھی نہیں تھا, یہ بھی یہ ایک معلوم ہوا. چاہو تو دعا کر دیتا ہوں. صحابی نے کہا نہیں دعا ہی کر دیجئے میرے لیے. ٹھیک ہے. اب یہ دعا کہاں ہے معلوم ہے آپ کو؟ حدیث کے آخری الفاظ پڑھیے کیا ہے. اے اللہ تو میرے حق میں میری اور نبی کی شفاعت یعنی کہ نبی کی دعا قبول فرما. تو انہوں نے نبی کی دعا کا وسیلہ ڈالا ہے, نبی کی ذات کا نہیں. جو دعا نبی نے ابھی دیکھو یہ میرے سامنے جامع ترمذی کھلی ہے. آپ کیا فرماتے ہیں یہ دیکھیے, نیچے لکھا ہے. اب یہ دیکھیے اتوجہ, جی آپ نے غلط پڑھا, میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا. توجہ الیک بمحمد النبی رحمہ, یا محمد النبی رحمت کی طرف متوجہ تو یا محمد انی کا توجہ تو الی ربی فی حاجتی. میں آپ کے واسطے میں آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں, میری ضرورت کو پوری کرنا. آپ نے کہا کہ نبی کی موجودگی میں نبی کے بعد وسیلہ دینا چاہیے. آپ صرف غلط بیانی مت کریے. دیکھیے ہر دھرمی کی کوئی حد ہوتی ہے. اپنے مطلب کی بات اس میں سے لے رہے ہیں. بالکل نہیں, یہ تمہاری غلط فہمی ہے. حدیث دیتا ہوں سمیر بھائی کو حدیث ارسال فرما دیجیے. سنیے حدیث کے الگ الگ ٹکڑے ہیں, اس کو امام ترمذی کہتے ہیں, اتنا تو صحیح ہے میرے پاس ہے, معلوم ہے مجھے. حدیث کے کچھ ٹکڑے ہیں, حدیث کے کچھ مرحلے ہیں, کچھ اسٹیپس ہیں. آپ نے نہ اس حدیث کا جواب دیا نہ آپ نے القول الجمیل کا جواب دیا. ارے میرے پہلے حدیث کی بات تو سنیے پہلے. کس کا جواب نہیں دیا آپ نے؟ نہ حدیث کا جواب دیا نہ القول الجمیل کا جواب دیا. اور وہ جو شاہ اسماعیل دہلوی رحمہ اللہ کے تعلق سے تم نے بات کہی نا کہ وہ وضو کر کے وہاں 2 رکعت نماز پڑھ کے ان کے وسیلے دعا کرتے ہیں, یہ بھی آپ جھوٹ بول رہے ہیں. میں بھیجتا ہوں, آپ دیکھ لیجیے. سمیر بھائی اوپر کیا لکھا ہے وہ دیکھیے آپ لوگ. اوپر سب کچھ لکھا ہے, پوری بات پڑھ کے مجھے سنائیے, میں خاموش رہوں گا. آپ پورا پڑھیے, ان کو بھیجیے. کیا جاتا ہے نماز پڑھو پھر ایسے دعا کرو. برائے کرم ان کے موبائل پہ پوری وہ بات ارسال فرما دیجیے. ارے میرے بھائی آپ لوگ اوپر کی لائن نہیں پڑھتے. اوپر کی لائن انگریزی گورنمنٹ مسلمانوں کے لیے ہندوستان کے لیے باعث رحمت ہے. آپ لوگ پورا نہیں پڑھتے, اوپر کچھ اور لکھا ہے وہاں. نہیں دیکھیے لیجیے. نہیں سنیے وہ دیکھ لیں گے, آپ اس حدیث سے بات کیجیے. نہیں دیکھیے کیا ہے, میں نے سمیر بھائی کے موبائل پہ بھیج دیا, آپ دیکھیے پڑھ کے مجھے سنائیے. اپنی طرف سے مت کہیے, میں آپ کے سامنے بھارت بھیج دے رہا ہوں. اوپر کی لائن آپ پڑھیے, مل جائے گا. اوپر کی لائن آپ پڑھ دیجیے. آپ کو اردو نہیں پڑھنا آتا ہے, اگر آپ کو نہیں پڑھنا آتا تو میں پڑھ دوں گا. چلیے ٹھیک ہے, اگر آپ کو نہیں پڑھنا آتا تو میں پڑھ دوں گا. اگر آپ کو پڑھنا آتا ہے تو وہاں سے نہیں, اسی کے اوپر لائن وہاں سے پڑھ دیں. میں یہی سفا بھیج دوں گا. لوگ اس طرح گمراہ کرتے ہیں لوگوں نہیں اس طرح نہیں. دیکھیے بارگاہ میں جانا, اس طرح دعا کرنا, اس طرح وسیلہ ڈالنا. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیے دیکھو میں آپ کو ہے اوپر. یہ دیکھیے امیر بھائی, واٹس ایپ کھولیے, آ گیا آپ کے واٹس ایپ پہ آپ کے آ گیا. واٹس ایپ کھول لیجیے برائے کرم, صراط مستقیم کھول لیجیے. سمجھیے پہلے یہ دیکھیے پڑھیے. یہ صراط مستقیم ہے, اس کا صفحہ نمبر 195 ہے. یہ دیکھیے آپ کھول لیجیے اس کو. صراط مستقیم اس کا صفحہ نمبر 195 ہے. یہ دیکھیے پہلا فائدہ اس میں لکھا ہے, طالب کو چاہیے اگر پہلے باوضو ہو اور 2 زانو بطور نماز جیسے بیٹھتا ہے اس طرح سے بیٹھے. اور بزرگوں یعنی حضرت معین الدین سنجری, حضرت خواجہ قطب بختیار کاکی وغیرہ کے حضرات کے نام کی فاتحہ کر بارگاہ خداوندی میں ان بزرگوں کے واسطے وسیلہ سے اپنی التجا کرے اور نیاز بے انداز اور بے شمار کے ساتھ اپنے کام کے لیے فتح یابی کے لیے دعا کرے. ان کی پورا بزرگ کی. آپ بتائیے میں لکھا ہے کہ نماز کی طرح بیٹھے, دو جانو جیسے بیٹھا جاتا ہے. پورا سنو پہلے رکھو. اس پیج میں جو آپ نے بھیجا ہے, اس پورے پیج میں جو سب سے موٹے الفاظ میں لکھی ہے بات, وہ ہے جھوٹا. کیا ہے ذرا پڑھیے ذرا. جھوٹا, ہاں بتائیے بھائی, جھوٹا بتائیے کیا ہے. جھوٹا کیا جھوٹا ہے, آگے دیکھیے وہ ہے کہ نہیں ہے. سب سے بڑے الفاظ میں موٹے کیا جھوٹا ہے. کہاں جھوٹا لکھا ہے بھائی؟ جھوٹا نہیں لکھا, اس میں لکھا دوسرا فضل لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ جھوٹا بتائیے. سمیر بہن کو اردو نہیں پڑھنا آتا ہے. دوسرا فضل لکھا ہے, اس کے بعد پہلی ہدایت لکھی ہے. بھائی آپ ان کو بتا دیجیے, جھوٹا پڑھ رہے ہیں, ان کو جو ہے ابھی اردو نہیں پڑھنا آتا ہے. وہ کہہ رہے جھوٹا لکھا ہے, اس میں لکھا ہے دوسری فضل اور پہلا فائدہ. بیچارے کو اتنا ہی نہیں معلوم ہے, وہ بات کرنے آیا ہے. تمہاری آڈیو لوگ سنیں گے تو تمہارے اوپر ہنسیں گے کہا لگا کر. تمہارا تو سارا مذہب باطل ہو گیا. القول الجمیل کا بھی بھیج دیتا ہوں, پیر و مرشد کا وسیلہ لینے کے بارے میں بھیج دیتا ہوں, اس کو بھی تو دیکھ لو, بغور ملاحظہ فرما لو.
کہ نبی کے وسیلے سے وسیلہ لینا. تو پہلے اردو پڑھنا سیکھ لو, اس کے بعد پھر تم کبھی بات کرنے آنا, میرے ہاتھ پکڑنے آنا. بھیج دیا